السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. محترم حاضرين، اللہ وحدہ لا شریک کا فضل و احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں بہت ہی امن و سکون کے ساتھ اس پر تشدد اور پرفتن حالات کے باوجود جمعہ کی نماز پڑھنے کی توفیق دی. آج جو ملک کے حالات ہیں، جو ہمارے ہندوستان کی استھتی ہے، ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے ایسی سچویشن اور ایسی استھتی میں ایک مسلمان ہونے کے بعد اس پر کیا تک کیا کرتا ہوا اور کیا ذمہ داری اور کون سی رسپانسبلٹیز آتی ہیں، ان کے بارے میں پچھلے جمعے میں کچھ باتیں رکھی گئی تھیں کہ جن میں ایک اہم چیز ہماری شکشا اور تعلیم اور ایجوکیشن ہے، جو ایجوکیشن بغیر ٹیچر کے ناممکنات میں سے ہیں. لہٰذا ٹیچر، استاد، معلم کی اہمیت بتائی گئی تھی کہ ٹیچر ایز اے نیشن بلڈر، یعنی ایک ٹیچر ایک ملک کی تعمیر کرتا ہے، ایک معاشرے کو سنوارتا ہے اور ایک سماج کو اچھا سماج بنانے کی کوشش کرتا ہے.
اسی طرح سے ٹیچر کی ذمہ داری یہ بتائی گئی تھی کہ ان کے اخلاق کیسے ہوں، اسی طرح یہ بھی بتائی گئی تھی کہ وہ اپنے کام کے تئیں امانتدار اور دیانتدار ہو، اور دوسری بات یہ بھی بتائی گئی تھی کہ اگر ٹیچر چاہتا ہے تو اپنی سوسائٹی اور اپنے سماج کو مستقبل کے لیے بہتر سے بہتر وہ بنا سکتا ہے، اور اسی طرح سے ایک بات یہ بھی بتائی گئی تھی کہ بچوں کی جو ایج ہے، بچوں کی جو عمر ہے، 6 سال سے لے کے 10 سال یا 5 سال کے بعد سے 10 سال، اس ایج کی اہمیت کیا ہوتی ہے، اس پر بھی روشنی ڈالی گئی تھی، اور اسی طرح سے آخر میں جو آپ لوگوں کو بتائی گئی تھی وہ ملک کے حالات کی طرف ہم نے اشارہ کیا تھا کہ ہم بھارتیہ ہونے کے ناطے، ہندوستانی ہونے کے ناطے، ہندوستان کے حالات سے ہم باخبر ہوں اور ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے، ان ساری چیزوں کے بارے میں ہمیں معلومات ہونی چاہیے، اور میں نے آپ لوگوں سے یہ بات کہی تھی کہ آئندہ اسی موضوع پر اور بھی کچھ باتیں بولنے کی کوشش کی جائے گی، لہٰذا آج کے اس جمعے میں انہی باتوں پر کچھ اور باتوں کو ایڈ کرنے کی میں کوشش کروں گا جو ہمارے ملک کے حالات اور ہماری تعلیمی حالات کے اعتبار سے وہ باتیں ہوں گی۔ محترم حاضرین، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے، وہ آیت کچھ اس طرح سے ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اس آیت کا مفہوم اور اس آیت کی انڈرسٹینڈنگ اور اس آیت کا تاتپریہ یہ ہے کہ منشیہ کی حالت یا انسان کی زندگی یا ہومین کی لائف کے اندر چینجنگ اس وقت تک نہیں آ سکتی ہے، لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، جب تک کہ انسان، جب تک کہ منش وہ اپنے اندر چینجنگ نہ لانا چاہے اور اپنے اندر پریورتن نہ لانا چاہے، اس وقت تک کسی بھی قوم، کسی بھی سماج، کسی بھی گاؤں، کسی بھی مدرسہ، کسی بھی اسکول، کسی بھی کالجز اور کسی بھی مدرسے کی حالت یا انسان کی حالت یا ایک طالب علم کی حالت یا ایک معلم کی حالت یا ایک ودیارتھی کی حالت یا ایک ذمہ دار کی حالت یا کسی بھی اعتبار سے ہر چیز کی حالت یا ہر انسان کی حالت، وہ چاہے کسی بھی لیبل پر ہو، وہ چاہے کسی بھی استر پر ہو، وہ چاہے کسی بھی سطح پر ہو، جب تک انسان بذات خود نہ چاہے اپنے آپ کو بدلنا تو اس کے اندر چینجنگ آ ہی نہیں سکتی، اور اللہ بھی ایسے لوگوں کے اندر چینجنگ نہیں لائے گا، اس آیت کے مفہوم سے ہمیں پتہ چلتا ہے۔ لہٰذا ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ اگر ہم اپنے حالات کو درست کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے سماج کو اچھا کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے گاؤں کی حالت کو سدھارنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے ضلع کی حالت کو سدھارنا چاہتے ہیں، اگر ہم اپنے گھر کی حالت کو سدھارنا چاہتے ہیں، اگر انسان معلم اپنے آپ کو بدلنا چاہتا ہے، اگر استاد ایک طالب علم کی فیوچر کو اچھا دیکھنا چاہتا ہے، اگر ایک ذمہ دار اپنے سماج کے اعتبار سے وہ اچھا دیکھنا چاہتا ہے، تو سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ انسان بذات خود کو بدلے، تب جا کر ایک سماج کو بدل سکتا ہے، تب جا کر اپنے خاندان کو بدل سکتا ہے، تب جا کر اپنے فیملی کو بدل سکتا ہے، تب جا کر اپنی سوسائٹی کو بدل سکتا ہے۔ لہٰذا یہ آیت ہمیں پیغام دینا چاہتی ہے کہ ہم اپنے اندر جاگرکتا لائیں، اپنے اندر بیداری لائے، اپنے اندر اویکننگ لائے، اپنے اندر وہ ساری چیزیں لائیں جن کے ذریعے سے ہم ایک اچھا انسان بن سکتے ہیں اور دوسروں کا اچھے راہ کی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے
अपने काम को सही ढंग से और जो उसका हक है कमा हक हो उस काम को हम करने की सोचें और अपने अंदर अपना एक कर्तव्य समझे, अपने लिए एक फर्ज समझे और अपने लिए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे कि हमारी जिम्मेदारी है हमें जो काम भी दिया जाए चाहे वो किसी भी स्तर पर हो, चाहे वो सामाजिक एतबार से जो समाज सुधारक लोग हैं उनके जिम्मेदारी में वो काम आए, चाहे वो स्कूल के लोग हों, चाहे वो मदरसे के लोग हों, चाहे वो मस्जिद के लोग हों, चाहे वो गांव के मंडल हो, चाहे वो किसी भी पद पर हो, अपने एतबार से ईमानदारी के साथ उन कामों को अंजाम दे, तभी जाकर उनके मुआशरे के बच्चे और उनके बच्चे एक अच्छा सुधार और बेहतर समाज को बना सकता है। वरना हम ये सारी चीजें करते जाएंगे लेकिन हमारे अंदर सुधार नाम की चीज नहीं आ पाएगी। इसी तरह से आगे आइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के जरिए हमें क्या पैगाम देना चाहता है। अगर हम अब भी अपने तालीमी सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम और शिक्षा व्यवस्था को अगर हमने सुधार नहीं किया तो आज जो हमारे सामने जो हालात हैं कहीं ऐसा ना हो कि इससे भी बदतर हालात हमारे सामने आए, हम हिंदुस्तान के कवानीन को ना समझ सके, हम अपने राइट्स के बारे में ना जान सके, हम अपने अधिकार के बारे में ना जान सके, हम अपने फंडामेंटल राइट्स के बारे में ना जान सके। ये सारी चीज़ें कब आ सकती हैं, इन सारी चीज़ों को हम कब जान सकते हैं, जब एक अच्छा मुअल्लिम होगा, जब हमारे सामने एक अच्छा स्कूल होगा, जब हमारे सामने एक अच्छा कॉलेज होगा, जब हमारे सामने एक अच्छी यूनिवर्सिटीज होगी। ये सारी चीज़ें मुआशरे से बाहर नहीं है, ये सारी चीज़ें हमारे समाज से बाहर नहीं है, ये सारी चीज़ें कौम से बाहर नहीं है, बल्कि एक से दो, दो से तीन और तीन से जाकर चार बनता है, तब जाकर एक मुआशरे का वजूद होता है और यही मुआशरे की बुनियाद पर मदरसे की शक्ल लेता है, फिर कहीं स्कूल बनता है, फिर जाकर कॉलेजेस बनता है, फिर जाकर यूनिवर्सिटीज़ का क़याम होता है। लिहाजा सबसे ज़रूरी बात है कि हम अच्छा बने, हम अच्छा इंसान बने, दूसरों के बारे में अच्छी सोच रखें, दूसरों के बारे में अच्छी हमारी थिंक हमारी अच्छी हों, तब जाकर हम एक अच्छे मुआशरे को सामने देख सकते हैं और एक दूसरे के बारे में रहम का हम जज्बा रख सकते हैं। तो आइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया था इस हालत के एतबार से, जो हमारे सामने जो सिचुएशन है, जो कंडीशंस हैं, जो हमारे सामने हालात है, इसके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा था, वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, कि ऐ इंसानों, ऐ दुनिया में बसने वालों, चाहे वो किसी भी एतबार से हो, वो अपने एतबार से, हर एतबार से, अपने एतबार से लैस रहो, मजबूत रहो, हर फील्ड में अगर आप ताकत के एतबार से बेहतर हैं तो अपने ताकत का मुजाहिरा करें, अगर आप लिखने के एतबार से बेहतर हैं तो हक के खिलाफ आप लिखिए, इसी तरह से अगर आप एक मुअल्लिम हैं तो हक की आवाज के लिए अपने बच्चों को उसकी तरफ उसको उत्सुकता कीजिए और उसकी तरफ उसे तवज्जो दिलाइए। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा के अंदर फरमाया, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जुउ वनक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबशिरिस साबिरीन, का ए इंसानों, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, कि हम हर इंसान को जरूर बजरूर आजमाएंगे और आजमाइश की किस्में, आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कभी खौफ के जरिए यानी आपके अंदर डर पैदा करके, और इसी तरह से वलजू भूख के जरिए से, वनक्स मिनल अमवाल कभी माल में कमी करके, वल अनफुस कभी जान को लेकर, इंसान बहुत ही ख्वाहिश के बाद उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश होती है, या इंसान बड़ा होता है उनके सारे बहुत सारे आरजुएं और बहुत सारी तमन्नाएं होती हैं, लेकिन कभी हादसात में, कभी एक्सीडेंट में और कहीं नागहानी मौत में इसी तरह से उनकी जान चली जाती है। तो ये भी एक तरह की आजमाइश, एक तरह का एग्ज़ाम है और एक तरह का एग्जामिनेशन हॉल है। वह समरात और फलों में कमी के जरिए यानी फल कभी कम आ
سکتا ہے کبھی زیادہ آ سکتا ہے, تو ان میں کمی کر کے اللہ رب العالمین تمام انسانوں کو آزماتا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا کہ ان تمام چیزوں میں کھڑے اترنے کے بعد یعنی وہ بھوک کی ان کے سامنے آزمائش ہوتی ہے, مالوں میں کمی ہوتی ہے اور اسی طرح جان و مال کی بھی کمی ہوتی ہے, پھلوں میں کمی ہوتی ہے. ان ساری چیزوں میں جو اپنے آپ کو امتحان میں پاس کر لیتا ہے وہ بشر الصابرین, تو ایسے لوگوں کے اللہ رب العالمین نے خوشخبری سنائی ہے. آگے دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ انسان ان سارے بہت کوششیں کرتا ہے, بہت پریاس کرتا ہے, بہت جد و جہد کرتا ہے, بہت اسٹرگل کرتا ہے اپنی لائف کے اندر, اپنی جیونی کے اندر, اپنی زندگی کے اندر, لیکن کبھی کبھار ایسا بھی ہمیں دیکھنے میں آتا ہے کہ انسان وہاں سفلتا پوروک اپنے کام کو نہیں کر پاتا ہے, وہ وہاں پر ناکام ہو جاتا ہے, پھر اس کے اندر ایک مایوسی کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. ایسے وقت میں اللہ رب العالمین انسانوں کو فرما رہا ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, کہ انسانوں تم اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو, تم قدم کو آگے بڑھاتے جاؤ, تمہارے سامنے کامیابی آتی رہے گی, ایسا وقت بھی آئے گا کہ کامیابی تمہاری قدم چومے گی. لہذا انسان کو کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے, گرچہ وہ کبھی ناکام ہو جائے, یہ ناکامی آپ کے منزل کی طرف دعوت دیتی ہے کہ آگے جا کر آپ کو ایک نہ ایک دن کامیابی ضرور ملے گی. لہذا ہمیں مایوسی کا ہاتھ کبھی بھی نہیں لینی چاہیے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اولاد جو ہے انسان کی سب سے بہترین کمائی ہے, لہذا اولاد کی ہر اعتبار سے تربیت اور اپنے بچوں کی ہر اعتبار سے ہمیں خیال رکھنی چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ما من مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ, کہ انسان کی جب پیدائش ہوتی ہے, ایک بچہ جب اس دنیا کے اندر اپنی آنکھیں کھولتا ہے تو علی الفطرہ یعنی فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد اس کے خاندان والے ان کے والدین کیا کرتے ہیں فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ, اگر ان کے والدین ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں, گھر کا ماحول اچھا ہوتا ہے, ان کا انوائرمنٹ اور واتاورن اور فضا ماحول ٹھیک ہوتا ہے تو پھر وہ ٹھیک ہوتا ہے, ورنہ اس کے برعکس اس کے اگینسٹ میں کیا ہوتا ہے یُهَوِّدَانِهِ, ان کے والدین اسے یہودی بنا دیتے ہیں او یونصرانہ, یا ان کے والدین انہیں نصرانی بنا دیتے ہیں یا پھر کیا مجوسی بنا دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بہت ہی اہمیت کے حامل چیز ہیں. اسی طرح سے والدین اور بچے پر کیا اثر پڑتا ہے, کس طرح سے ایک بچہ اپنے آپ کو وکاس کی طرف لے جاتا ہے اور اپنے اندر ڈیولپ کس طرح سے کرتا ہے, اور بچہ کس طرح سے ایک بہترین بچہ بن کر سماج کے اندر اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے سماج کو بہترین جگہ پر لانے کی کوشش کرتا ہے, اس کے کچھ اثرات اور کچھ ایفیکٹ ہوتا ہے کہ انسان کا بچہ کب بہتر بنتا ہے اور کب اس کے خلاف بنتا ہے. تو ان کے لیے تین چیزیں لگ بھگ تقریباً ضروری ہوتی ہیں, وہ یہ ہیں کہ ایفیکٹ آف نیم یعنی نام کا جو بہت ہی اثر پڑتا ہے. اگر انسان کی جب پیدائش ہوتی ہے, بچہ اس دنیا میں آتا ہے تو سوچ سمجھ کر اس کے نام کا انتخاب کیا جائے. ہمارے میں سے بہت کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے میدان میں ماہر ہیں, لیکن انہیں جو جس چیز کا جانکار ہیں ان سے معلوم کر کے نام وغیرہ رکھنا چاہیے تاکہ اس کا اثر اس بچے پر یعنی پازیٹیو اثر ہو, نگیٹیو اثر نہ ہو, یعنی اس پر ساکاراتمک ان پر چیزیں آئیں, ثابت آئیں, ان پر کوئی منفی ناکاراتمک چیزیں ان پر نہ آئیں. اسی طرح سے دوسری چیز کیا ہوتی ہے, فیملی انوائرمنٹ یعنی جو آپ کا خاندانی یعنی گھریلو ماحول ہے, گھریلو ماحول ٹھیک ٹھاک ہونا چاہیے. بچہ جب 2 سال یا 3 سال ہوتا ہے تو پھر وہ ساری چیزیں اپنے گھر والوں کو دیکھ کر سیکھتے ہیں. اگر آپ صبح سویرے ٹھیک کام کرتے ہیں تو آپ کا بچہ وہی سیکھنے کی کوشش کرتا ہے, اگر آپ کوئی کتاب لے کر پڑھتے ہیں تو آپ کے بچے دیکھتے ہیں, وہی ان کے ذہن میں نقش ہو جاتا ہے, انہی چیزوں کو کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر آپ دوسروں کی مدد
مدد کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہیں تو آپ کا بچہ دیکھتا ہے، اس کے دل میں احساس ہوتا ہے کہ میرے ابو نے ابھی مدد کیا، کبھی وقت آئے گا ہم بھی مدد کریں گے۔ کہیں پر آپ حق کی آواز کو بلند کرتے ہیں، آپ کے بچے پر اس پر یہ اثر ہوتا ہے، کہیں بھی وہ حق کے خلاف باتوں کو دیکھتا ہے، گرچہ اس کے اندر آواز اٹھانے کی طاقت نہیں ہوتی ہے، لیکن وہ سوچتا ہے ہم کسی کو حق کے خلاف اگر کچھ بھی ہو رہا وہاں پر، ہم اپنے آپ کو وہاں پر اکیلے کھڑا نہیں دیکھیں گے، بلکہ اس کے خلاف ہم آواز کو بلند کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ تو یہ فیملی انوائرمنٹ یعنی ہمارا گھریلو ماحول بہت ہی بہتر ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے پریکٹس آف مسجد یا پریکٹس آف اسکول یہ بہت ہی اہمیت کے حامل چیز ہیں۔ ہم آج بچوں کو بازار لے جانا پسند کریں گے، کھیل دکھانا پسند کریں گے، ننیہال لے جانا پسند کریں گے اور دوسری چیزوں میں لے جانا پسند کریں گے، لیکن مسجد ایک عظیم جگہ ہے، مقدس جگہ ہے، یہاں پر لانے پر ہم اپنے آپ کو پتہ نہیں شرمندگی ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ مسجد میں جا کر پیشاب کر دے گا، ہمارا بچہ مسجد میں جا کر روئے گا، نماز میں ڈسٹرب کرے گا۔ یہ ساری چیزوں کو سوچ کر جہاں ہم خود نہیں آتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی گھر پر ہی رکھ کر ہم آرام کا احساس کرتے ہیں کہ ہمیں نہیں لے جانا چاہیے۔ مسلمانوں اب بھی وقت ہے کہ سدھر جاؤ، ورنہ وہ وقت آئے گا یہ ساری مسجدیں، یہ تمہاری ساری بلڈنگیں، سب اتنا جو تم پیسہ خرچ کر کے اتنی بڑی بڑی مسجدیں بناتے ہو۔ ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ کچھ دن پہلے کل ہمیں کہیں جانا ہوا ادھر ریفیوجی ٹولا میں، تو ہمیں بہت ہی افسوس ہوئی، بہت ہی مایوسی ہوئی کہ اتنی اچھی مسجد ہونے کے باوجود وہاں پر لوگ مسجدوں میں اذان کے لیے مسجدیں ترستی ہیں۔ ہم تھک گئے، لیکن بہت انتظار کے بعد 4 سے 5 لوگ مسجد میں حاضر ہوتے ہیں۔ کیا پورے ریفیوجی ٹولا میں 5 سے 6 آدمی ہیں؟ کیا وہاں اتنی آبادی ہے؟ ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین کا فرمان یاد رکھنا چاہیے کہ یہ تمہاری مسجدیں کہیں بابری مسجد کی شکل میں تم سے مسجدیں چھینی جاتی ہیں، کہیں جامع مسجد کی شکل میں اسی طرح سینکڑوں مسجدیں تمہاری جس میں تالا لگی ہوئی ہے، لیکن اب تک تم جو بیدار نہیں ہوتے ہو۔ اپنے کام کے لیے 4 بجے اٹھنا ہوتا ہے، تم 4 بجے نکل جاتے ہو، پورے دن کہیں بھی رہتے ہو، لیکن مسجدوں کا تمہیں خبر نہیں۔ مسجدوں میں اذان ہوتی ہے، ہم اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں، مسجدوں میں اذان ہوتی ہے، ہم دکانوں پر بیٹھے رہتے ہیں، مسجدوں میں اذان ہوتی ہے، ہم بڑے بڑے بزرگ اور داڑھی اور اس طرح بال سارے پکے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن یہ کمبخت لوگ اپنے دکانوں میں مجمع لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، خود تو بیٹھتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی مستقبل کو، اپنے بچوں کے بھی فیوچر کو تہس نہس کر رکھ دیتے ہیں، اور ساتھ میں لے کر یہ ساری گندگی کی چیزیں کرتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ لوگ ان چیزوں سے فائدہ مت اٹھائیے، اٹھائیے ضرور۔ آج کل ڈیجیٹل دور ہے، ڈیجیٹل ایج ہے، یہ دور ہے الیکٹرانک میڈیا کا، یہ دور ہے فیس بک کا، یہ دور ہے واٹس ایپ کا، یہ دور ہے سوشل میڈیا کا، یہ دور ہے یوٹیوب کا، یہ دور ہے میڈیا چینل، یہ ساری چیزیں دیکھنے کا۔ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر، لیکن اپنے آپ کو صحیح جگہ پر لائیے، صحیح چیزوں میں استعمال کیجیے، صحیح چیزوں کو دیکھیے۔ موبائل لیجیے، اچھا کام کیجئے، موبائل لیجیے، اس سے اپنے والدین اور اپنے جو رشتہ داروں کے ساتھ بات کیجئے، دوسروں کے حالات کو معلوم کیجئے، اپنے بچوں کو اچھی چیزوں کو سکھائیے، لیکن اس موبائل کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے اور اس طرح کے ٹی وی کے ذریعے اپنے آپ کو خود برباد مت کیجئے، اور نہ ہی اپنے مستقبل یہ معصوم بچوں کو برباد کیجئے۔ آپ لوگ سوچئے، غور و فکر کیجئے، ساری چیزیں استعمال کیجئے۔ ہر چیز میں اللہ رب العالمین نے خیر رکھا ہے، لیکن استعمال کرنے کا آپ کے اوپر ہے۔ آپ کے ہاتھ میں ریموٹ ہے، آپ چاہے اس کے ذریعے کچھ بھی کریں، اپنے آپ کو برباد کریں، چاہے اپنے آپ کو بگاڑیں، چاہے اپنے آپ کو بنائیں۔ اسی طرح سے میں اپنے نوجوان اسٹوڈنٹ، ودیارتھی اور طالب علم سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے والدین، ہم بھی اسٹوڈنٹ ہیں، ہم بھی طالب علم ہیں، ہم بھی علم حاصل کرتے ہیں، اور ہم اپنے تمام ودیارتھی سے یہی میں گزارش کروں گا کہ آپ اس گاؤں کے اور اس سماج کے، پورے ہندوستان کے آپ ایک ناگرک اور ایک ذمہ دار شہری ہیں، رسپانسیبل یو آر سٹیزن۔ لہٰذا آپ اس کے اعتبار سے اپنے ٹائم کو برباد مت کیجئے۔ ابھی اگر آپ برباد کر دیں گے ایک ایک منٹ،
ایک ایک لمحہ، تو بعد میں آپ کو یہ چیزیں چراغے چراغے لا کر بھی یہ چیزیں آپ نہیں حاصل کر سکتے. اسی طرح سے جو معلم ہے، جو ٹیچر ہیں، ان سے بھی میں کہنا چاہوں گا کہ آپ ٹیچری چاہے معلمی کرتے ہیں، تدریس کرتے ہیں، چاہے آپ مدرسے میں ہوں، چاہے آپ اسکول میں ہوں، چاہے آپ کالجز میں ہوں، چاہے آپ یونیورسٹیز میں ہوں، وہ دوسرے کے بچے، لیکن آپ انہیں دوسرے کے بچے مت سمجھیے، اپنا بچہ سمجھ کر پڑھائیے اخلاص کے ساتھ. جیسا آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے ایک قابل بچہ بنے، ویسے دوسرے کے بچے کو اپنا بچہ سمجھیے. ٹائم کو برباد مت کیجیے، عید کے ساتھ کھلواڑ مت کیجیے، ورنہ یہ بچے، ایسا وقت آئے گا کہ یہ بچے آپ کو دعا نہ دے کر بد دعا دے گی. محترم حاضرین، آگے اور کچھ باتیں مجھے عرض کرنی تھی، وقت بھی ہو چکا ہے. اللہ رب العالمین نے دوسرے مقام پر فرمایا یا بنیا اقم الصلاۃ، یہاں بہت ہی بہترین الفاظ میں یا بنیا کا لفظ ہے، یعنی بہت ہی پیار بھرے لہجے میں اپنے بچوں کے ساتھ کیسے آپ کو بات کرنی ہے. اگر آپ بہتر لب و لہجہ، کسی نے کہا تھا کہ اگر ایک والدین اور دوسری چیز کیا ہے، اگر ایک معلم ٹیچر، اگر ان دو لوگوں کو اچھا بات کرنا آ جائے تو جس طرح چاہے اپنے بچوں کو بنا سکتا ہے. ایک معلم یعنی ایک پڑھانے والا، ایک والدین، ان دو لوگوں کو اگر بہترین بات کرنا آ جائے، سلیقے سے، پیار و محبت کے ساتھ، تو جس طرح چاہے، جو بنانا چاہے اپنے بچے کو بنا سکتا ہے. لہذا ضرورت اس بات کی ہے ہم اپنے بچوں کے تئیں اور استاد اپنے ودیارتھی کے تئیں وہ ہمدردانہ اور مشفقانہ رویہ اختیار کرے کہ اس کا بچہ اس کی وجہ سے اپنے پڑھائی کو چھوڑنے پر مجبور نہ ہو. سب سے بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے ایک استاد پر. ایک استاد اگر چاہے تو مستقبل بنا سکتا ہے، اگر چاہے تو مستقبل کو برباد کر سکتا ہے. کیوں؟ استاد کی وجہ سے کتنے بچوں نے پڑھائی چھوڑا، استاد کی وجہ سے کتنے بچوں نے مدرسے جانے سے انکار کر دیا، استاد کی وجہ سے کتنے بچوں نے اسکول جانے سے انکار کر دیا، استاد کی وجہ سے کتنے بچوں نے کالج جانے سے انکار کر دیا. کیوں؟ کچھ استاد ایسے ہیں، بچے ہر طرح کے ہوتے ہیں، اس لیے کہا جاتا ہے انڈیویجول ڈفرینسز، یعنی ہر کسی کے اندر، ہر ایک کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے اور کوئی نہ کوئی خامی ضرور ہوتی ہے. اگر ہمارا بچہ کوئی اچھا کام کرتا ہے تو اس کے لیے تحریک، اس کے لیے موٹیویشن، اور اس کے لیے اسٹیمولس ویریشن، اور اس کے لیے حوصلہ افزائی بہت ہی ضروری ہے. اگر آپ نے ایک بچے کو ایک لفظ شاباش یا بیٹا ماشاءاللہ بہت خوب، اگر اتنا لفظ آپ نے کہہ دیا تو میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کا بچہ، آپ کا اسٹوڈنٹس آگے چل کر وہ بن کر دکھائے گا جس کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں تھا. یہ لکھ لیجیے آپ. لیکن آپ یہ چیز حوصلہ افزائی کرنا، چاہے وہ والدین ہوں، چاہے وہ کسی بھی اعتبار سے ذمہ دار ہو، ہر شخص کو اس بات کو اپنے گرے باندھ لینی چاہیے. چاہے اپنے گھر میں، چاہے اپنے سماج میں، چاہے اپنے گاؤں میں، کوئی بھی بچہ اچھا کام کرے، کوئی بھی انسان اچھا کام کرے، کوئی بھی بزرگ اچھا کام کرے، کوئی بھی جوان ہمارا اچھا کام کرے، کوئی بھی بچہ ہمارا اچھا کام کرے، فوراً آپ اس کا رزلٹ دیجئے، فوراً آپ اس کا انعام دیجئے. انعام کیا دیجئے؟ انعام کی شکل صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ انہیں پیسہ دیجئے، انعام کی شکل صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ انہیں پرائز دیجئے، انعام کی شکل صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ انہیں اچھا کپڑا دیجئے، بلکہ انعام کی سب سے بڑی شکل جو ہوتی ہے وہ شاباشی ہوتی ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اس کے ہمت کو بڑھانا ہوتا ہے. اگر آپ نے ہمت بڑھا دیا کسی بچے کی تو وہ بن کر دکھائے گا انشاءاللہ جس کے بارے میں آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے ہم اپنے بچوں کے حوصلے کو بڑھائے، حوصلے کو پست نہ کرے. ہم جانتے ہیں کہ ہمارے بچے نے محنت کی لیکن کچھ نمبرات سے ان کے نمبر کم آ گئے، فرسٹ ڈویژن نہیں لا پائے، یا اس ایگزام میں وہ سکسیزفل نہیں ہو پایا، لیکن اس کی وجہ سے ہم کبھی بھی اپنے بچوں کو معاشرے کے سامنے بدنام نہ کریں، ان کی عزت کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں. ورنہ وہ اگر چاہے وہ کسی بھی طرح سے، لیکن اگر اسی کو آپ حوصلہ دیں گے، ان کی ہمت افزائی کریں گے، تو ہی بچہ اتنی محنت کرے گا، اس طرح سے لکھے گا کہ آگے چل کر وہ ایسا بن کر دکھائے گا جس کے بارے میں آپ کیا پوری سوسائٹی سوچنے سے قاصر رہتی ہوگی. لہٰذا یہ حوصلہ افزائی بہت ہی ضروری ہے. آگے چلیے اور کچھ چیزیں میں بول کر اپنی بات ختم کروں گا، کیونکہ آج ہمارا یہ آخری خطبہ ہے، بہت ساری چیزیں لیکن ہمیں وقت نہیں ملتا ہے. آگے آئیے، اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا دوسری جگہ پر؟ اللہ کے نبی نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم. یہ بہت ہی اہمیت کے حامل حدیث ہے کہ جو انسان رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں ٹیٹ فار ٹیٹ،
जैसी करनी वैसी भरनी। अगर आप अपने बच्चों के साथ या किसी भी इंसान के साथ दुनिया के, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्ध हो, जैन हो, दुनिया के किसी भी धर्म का मानने वाला हो, अगर आपने उनके साथ अच्छा सलूक किया, अच्छा बर्ताव किया, तो ज़रूर भी ज़रूर आपके साथ भी अच्छा बर्ताव किया जाएगा, आपकी इज्जत की जाएगी, आपकी तकरीम की जाएगी, आपके वक़ार को बढ़ाया जाएगा, आपको अच्छी जगह में बैठाया जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर आपने किसी पर रहम नहीं किया, दूसरे को नीचा समझकर उसकी इज्जत के साथ खिलवाड़ किया, आप अपने प्रॉपर्टी के बलबोते पर, माल और दौलत के बलबोते पर नशे में चूर होकर दूसरे को आपने नीचा दिखाने की कोशिश की, तो वहीं आप पर भी दूसरी जगह पर वही चीज आएंगी। एक और बहुत ही अहमियत की हामिल चीज, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, तआवनु अलल बिर्रि वत्तक्वा। अभी हिंदुस्तानी हालात बहुत ही पुरखतर है, पुरफितन दौर है, ऐसे वक्त में हमें हर एक को एक दूसरे की हमें मदद करनी चाहिए। जो हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, उन्हें जो हमारे पढ़े लिखे भाई नहीं हैं, उनके जितने भी कागजात हैं, जहाँ तक हो सके फ्री, मैं कहता हूँ फ्री करनी चाहिए। लेकिन फिर ये बात कहता हूँ, अगर उसमें पैसा खर्च होता है तो जितना होता है आप अपना टाइम दे रहे हैं, दिन और रात ये कर रहे हैं, उनके लिए आप उतना लीजिए, ज़रूर लीजिए, लेकिन उनका काम ईमानदारी के साथ कीजिए। या आप आज समझ रहे हैं एक तरह से ये काम हो रहा है, ये काम तो हो ही रहा है, इसके बावजूद एक ऐसी आप नेकी करने जा रहे हैं उनके साथ, ये ऐसा सवाब का काम हो रहा है कि पूरी ज़िंदगी आपको इसका सवाब मिलता रहेगा, क्योंकि एक इंसान की ज़िंदगी को आप बचा रहे हैं कागजात को सही करके। लिहाजा हमारी ज़रूरत और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी और हमारी जिम्मेदारी होती है कि हर शख्स का, हर एक की हम देखरेख करें, हर एक की हम मदद करें, जहाँ तक हो सके, माली एतबार से, तालीमी एतबार से और इकोनॉमी एतबार से, किसी भी एतबार से हम एक दूसरे की मदद करें। इसी तरह आखिर में देखिए, हिंदुस्तानी हालात अभी ऐसे दौर से हम गुज़र रहे हैं, सब वाकिफ़ हैं, तो जहाँ भी इस तरह के मुजाहरे हों, प्रोटेस्ट हो, धरना हो, हमें ज़्यादा से ज़्यादा उनमें शरीक होनी चाहिए। शाहीन बाग आप लोग जानते होंगे, दिल्ली में एक इलाका है शाहीन बाग, वहाँ की औरतें धरना दे रही हैं हमारे हुकूक़ के लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए, हमारे वजूद के लिए। जब वहाँ की औरतें धरना दे सकती हैं, अपना आवाज़ उठा सकती हैं और अपने आने वाले नस्लों के लिए वो सारी चीज़ें कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते। इसी तरह से तमाम यूनिवर्सिटीज़, चाहे जामिया मिल्लिया नई दिल्ली हो, चाहे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो, चाहे मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हो, चाहे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हो, चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी हो, चाहे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी हो, चाहे कलकत्ता यूनिवर्सिटी हो, चाहे पटना यूनिवर्सिटी हो, यानी हिंदुस्तान के तमाम यूनिवर्सिटीज़ इस चीज़ को लेकर खड़ी हैं कि जो भी काला कानून आया है, इनका खात्मा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस हिंदुस्तान की आज़ादी में हमने कुर्बानी दी, हमारे उलमाए किराम ने कुर्बानी दी, हमारे उलमाए सादिकपुर पटना वहाँ के लोगों ने कुर्बानी दी। लिहाजा इन तमाम चीज़ों को देखते हुए, इन सारी चीज़ों को हमें जाननी चाहिए। आखिर में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबों को इन सब चीज़ों को सुनने के साथ साथ अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जितने भी लोग इस राह में लगे हुए हैं, उनके कदम को तो मजबूत कर दे और उनके लिए बिल्कुल अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तरह उनकी मदद फरमा जिस तरह से तूने और वक्त पर लोगों की मदद की थी। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين।